اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو محسن ایک بار پھر آپ لوگوں کے خدمت میں حاضر ہے دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ CS610 کمپیوٹر نیٹورکس کا جو ہمارا کوئز نمبر 2 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے دوستو جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ اسے سیکھ سکیں تو آئیے ہم لوگ اپنا کوئز دیکھتے ہیں اس میں فرسٹ کوسچن ہے وچ آف دا فالوئنگ ٹیکنالوجی کین ایکسٹینڈ دا ڈائیامیٹر آف لینڈ میڈیم فرسٹ پہ فائبر آپٹک ہے سیکنڈ رپیٹرز ہے تھرڈ پہ ڈائیامیٹر آف لینڈ میڈیم از ناٹ ایکسٹینڈیبل اور لاسٹ پہ بوتھ فائبر آپٹک اینڈ رپیٹر تو ہمارا جو لاسٹ والا آپشن ہے دیٹ از دی کریکٹ آنسر آف دیٹ کوسچن نیکسٹ کوسچن ہے جی ان اے سیکوئنس ٹرانسفر موڈ وی پی آئی اوبلیگ وی سی آئی فیلڈ آئیڈینٹیفائی دی سیلز فل ان دی بلینکس سورس ہے ڈیسٹینیشن ہے پورٹ ہے اور نن آف دی گیون آپشن ہے تو سیکنڈ جو آپشن ہے ڈیسٹینیشن وہ ہمارا ٹھیک جواب ہے تھرڈ نمبر پہ ہے جی سی بی آر اسٹینڈ فار جی کانسٹنٹ بائٹ ریٹ سیکنڈ ہے کانسٹنٹ بٹ ریٹ تھرڈ پہ ہے جی کنیکشن بریک ریکوری لاسٹ میں ہے نن آف دی گیون آپشن تو اس میں کانسٹنٹ بٹ ریٹ جو ہے وہ ہمارا ٹھیک جواب ہے تو سیکنڈ والا جو ہے کانسٹنٹ بٹ ریٹ وہ ہمارا ایبریویشن ہے سی بی آر کا نیکسٹ کوسچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ اسٹیٹمنٹ از ٹرو ریگارڈنگ دا لنک اسٹیٹ راؤٹنگ اس میں فرسٹ ہے جی نیٹورک ٹوپالوجی از سپریڈڈ فرام راؤٹر کمپیوٹیشن سیکنڈ پہ ہے ایچ سوئچ بلڈ اٹس اون راؤٹنگ ٹیبل لاسٹ میں ہے لنک اسٹیٹ راؤٹنگ یوزنگ ڈیجاسٹا الگوریدم تو یہ سارے جتنے بھی ہیں دیز آر آل ریلیٹڈ ٹو دا لنک اسٹیٹ راؤٹنگ تو اس میں آل آف دی گیون آپشن جو ہے یا آل آف دی ابو وہ ہمارا ٹھیک جواب ہو جائے گا نیکسٹ ہے جی فائیو نمبر پہ وی میں یوز فل ان دی بلینکس ٹو ایکسٹینڈ لوکل ایریا نیٹورک اس میں برج ہے ہب ہے برج ہب راؤٹر ہے تھرڈ پہ جی برج ہب رپیٹر ہے لاسٹ میں جو ہے برج ہب رپیٹر اور راؤٹر ہے تو ہمارا جو لاسٹ والا ہے وہ برج ہب رپیٹر راؤٹر وہ ہمارا ٹھیک جواب آ جائے گا جی نیکسٹ ہے جی این انٹیریئر سوئچ از ون ود وچ فل ان دی بلینکس کمپیوٹرز آر اٹیچ نو کمپیوٹر از اٹیچ اور کمپیوٹر آر اٹیچ انٹرنلی لاسٹ میں ہے نن آف دی ابو تو ہمارا جو سیکنڈ والا ہے نو کمپیوٹر از اٹیچ انٹیریئر سوئچنگ یہ ہمارا ٹھیک جواب بن جائے گا سیکنڈ والا جی نیکسٹ کوسچن ہے جی اے ٹی ایم از آلسو کالڈ لیبل ری رائٹنگ ہے لیبل سوئچنگ سسٹم ہے اور لیبل ری رائٹنگ اینڈ لیبل سوئچنگ سسٹم ہے اور لاسٹ میں آل آف دی ابو تو ہمارا آل آف دی ابو والا جو ہے وہ ٹھیک ہے کیونکہ اے ٹی ایم از آلسو کالڈ لیبل ری رائٹنگ اینڈ لیبل سوئچنگ سسٹم نیکسٹ ایٹ نمبر پہ ہے جی ٹو اسپیم لانگ ڈسٹینس آر مے مینی کمپیوٹرز نیٹورک مسٹ ریپلیس شیئر میڈیم ود فل ان دی بلینک سیگمنٹ ٹرانسفارمیشن سیکنڈ پہ ہے جی فائبر آپٹک تھرڈ پہ ہے جی پیکٹ سوئچنگ اور لاسٹ میں نن آف دی ابو تو پیکٹ سوئچنگ جو ہے ہمارا ٹھیک جواب ہے تھرڈ والا اس سوال کے لیے نیکسٹ کوسچن ہے جی فریم ریلے از فل ان دی بلینکس کنیکشن اورینٹیڈ سروس کنیکشن لیس سروسز اٹ از ٹیپیکل رینج فرام 5 MB ٹو 1000 MB پر سیکنڈ نن آف دی ابو تو اس میں ہمارا جو لاسٹ والا ہے سوری جو فرسٹ والا ہے کنیکشن اورینٹیڈ سروس وہ ٹھیک ہے کیونکہ فریمز آر ریلائی آن کنیکشن اورینٹیڈ سروسز لاسٹ ہے جی فریم فارورڈنگ آف اے برج از بیسڈ آن فل ان دی بلینکس لیئر ٹو لیئر 3 سورس ایڈریس لیئر 3 ڈیسٹینیشن ایڈریس لیئر 3 ڈیسٹینیشن ایڈریس اور لیئر 2 سورس ایڈریس تو اس میں ہمارا جو سیکنڈ لاسٹ ہے لیئر 2 ڈیسٹینیشن ایڈریس یہ ہمارا اس کا آئی تھنک ٹھیک جواب ہے دوستو یہ تھا ہمارا کوئز CS610 کا کمپیوٹر نیٹورک کا امید ہے آپ لوگوں کو میرا چینل پسند آئے گا میری ویب سائٹ ضرور وزٹ کیجیے VUSSS.com اس پہ میں نے مڈ ٹرم کے حوالے سے بہت سارا مٹیریل اپلوڈ کر دیا ہے اس میں دو سیکشن کریٹ کیے گئے ہیں ون سیکشن از ریلیٹڈ ٹو می اس میں وہ پیپرز اپلوڈ کیے گئے ہیں جو میں نے ڈفرینٹ ویب سائٹس اور ڈفرینٹ سورسز سے اکٹھے کیے ہیں اور دوسرا جو ہمارے پاس موز فائلس ہیں
वो सेक्शन क्रिएट किया गया। अगर किसी बच्चे का कोई सब्जेक्ट वहाँ पे नहीं है तो वो मुझे कोड व्हाट्सएप कर सकता है, डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर दिया हुआ है, सेम व्हाट्सएप के ऊपर भी है, तो मैं कोशिश करूँगा कि उसके पेपर भी एज सून एज पॉसिबल जो है वो अपलोड कर दूँ। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, मुफिन भाई को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।